اس وقت موجود ہوں ہنگ بابا کا جو مقبرہ ہے، جو قبرستان ہے پشاور کا سب سے قدیمی قبرستان ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو قبرستان ہے، یہاں پہ پورے شہر کا سارا جو گند ہے یہاں پہ آ کے ڈالا جا رہا ہے، ڈمپ کیا جا رہا ہے۔ نہ صرف جو کنسٹرکشن جو مٹیریل ہے وہ یہاں پہ ڈالا جا رہا ہے، جبکہ دوسری طرف گندگی کے ڈھیر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مختلف علاقوں سے گندگی کے ڈھیر یہاں پر آ کر ڈالے جا رہے ہیں، اور بدبو کے باعث اس کے یہاں پہ کھڑا ہونا سب سے بڑا مشکل ہے۔ یہاں پہ یہاں کی مکینوں کو بیماریں بھی ہیں۔ یہاں کے جو مکین ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ انہیں اس یہاں پہ بدبو کے باعث، ان کی گندگی کے باعث ان کو بڑی مشکلات ہیں۔ افسوسناک بات یہ ہے کہ جو گندگی کو اٹھانے والے ادارے ہیں، جو ڈبلیو ایس پی غیر سرکاری، وہ اس ادارے سے کچھ نہیں کر رہی اور یہ پڑے ہیں، جبکہ گندگی کے ڈھیر جو ہے یہاں پہ آ کے ڈمپ کیے جا رہے ہیں۔ یہ مین روڈ ہے، آپ دیکھیں یہ رنگ روڈ سے منسلک مین روڈ ہے، پشاور شہر کا حلقہ ہے جو شہر کے اندر ہی ہے، لیکن صفائی کی کوئی بندوبست نہیں۔ گندگی، جو مقامی لوگ ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو جگہ ہے، یہ جو طریقہ اپنایا گیا ہے، یہ قبضہ مافیا کا ہے، اور یہاں پہ آ کے سارا گند ڈال دیا جاتا ہے، اور پھر جو ہے اس ایریا کو بعد میں جو قبضہ مافیا ہے اس کو جو یہاں پہ دکانیں بنائی جائیں گی، اور جو ایریا ہے اس کو کور کیا جائے گا۔ اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سلسلہ کئی ماہ سے جاری ہے، لیکن اس حوالے سے انتظامیہ کچھ نہیں کر رہی۔ جی